वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 9 जून 2024 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज दूसरों से मुतासर हुए बग़ैर अपने मुस्तकबिल का लायहा अमल तैयार करने और बेहतरीन कामयाबी का हसूल मुमकिन बनाने का मौका मिल सकेगा, जबकि अपनी नई कारोबारी सरगर्मियों की वजह से दूसरों से आगे निकल सकेंगे। अपने दोस्तों की मदद से अपने आप को कामयाब बना सकेंगे, लेकिन माली हालत से गैर मुतमईन होने के बावजूद आपको जज्बाती नहीं होना चाहिए। शाम में माकूल रकम का हसूल मुमकिन हो सकेगा। आप चूँकि अपने हर मामले में बहुत ज़्यादा महमक हो जाते हैं और इसके लिए आपको किसी ख़ास मौके की ज़रूरत भी पेश नहीं आती, बल्कि जो भी काम कर रहे होते हैं इसी में मगन हो जाते हैं, और आज भी शायद आपको अपने मामूल से हटकर कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। टॉरस बुर्ज सूर। आज अपने आप को मुख्तलिफ़ अमूर में उलझाने से गुरेज़ करें और अपने आराम का ख़ास ख्याल रखें। वैसे भी आपके यहाँ कुछ मेहमानों की आमद मुतवक्का है, जबकि दूसरी जानिब आप ख़ुद को अपने दोस्त अहबाब से मुलाकात का प्रोग्राम बना सकते हैं। आज अपने आप को नाकामी से बचाने और ज़्यादा से ज़्यादा फ़वाइद का हसूल मुमकिन बनाने के लिए अपने वक्त का मुनासिब और बेहतरीन इस्तेमाल यकीनी बनाएं। दूसरों से ख्वाबो ख़याल की बातें करके इन्हें मुतासिर करने की कोशिश बिल्कुल ना करें, क्योंकि इस तरह आपका मजाक भी उड़ सकता है। आप में अपने आप को मुतहर्रिक करने के लिए बेहतरीन तवानाई मौजूद होने से आप बआसानी अपने अहम अमूर की तकमील में मसरूफ़ हो सकेंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज किसी नई शराकती सरगर्मी का आगाज़ इंतहाई महारत से करने की कोशिशों को कामयाब बना सकेंगे, जबकि अपने सितारों के साथ असरात से फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहना भी ज़रूरी होगा। लेकिन एक बात याद रखें कि एक वक्त में सिर्फ़ एक काम ही सर अंजाम देने की कोशिश करें, ताकि कामयाबी आपके कदम चूम सके। आपकी कारोबारी या पेशा वराना ज़िंदगी में बहुत सी नुमायाँ तब्दीलियाँ रूनमा हो सकती हैं। इसके अलावा अपने ज़ाहरी और खुफिया दोस्ती को भी मज़ीद मजबूत बना सकेंगे। इसके अलावा आपकी गुफ्तगू के ज़रिए से दूसरों को मसखर करने की खूबी बहुत कारगर और मौसर साबित हो सकेगी, जिसकी वजह से दोस्ती भरे नए रिश्ते भी इस्तवार हो सकेंगे। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपने इल्तवा के शिकार मंसूबों को नए अंदाज से तकमील के मराहिल तक पहुंचाने की कोशिशों का आगाज़ करने में कामयाब हो सकेंगे, जिससे आपको बहुत सी रकम कमाने के मौके मैसर आ सकेंगे और माशरे में अपनी समाजी हैसियत को भी बेहतर बना सकेंगे। आपके इन अमली इक़दामात के नताइज बहुत जल्द आपके सामने आ सकेंगे। आज आपके पास अपने मुख्तलिफ़ अमूर को अंजाम देने की न सिर्फ अहलियत मौजूद होगी, बल्कि आप में ऐसी सलाहियतें भी पोशीदा हैं कि जिन्हें हस्ब ख्वाहिश मुतहर्रिक करके कामयाबी हासिल कर सकेंगे। लेकिन आज आपके तमाम अमूर में सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ आपका तहम्मुल और बुर्दबारी ही होगा। लियो बुर्ज असद। आज अपने सर अंजाम दिए जाने वाले अमूर के बारे में दूसरों के तबसरों और तासरात को इंतहाई संजीदगी से सुनें और अपने इल्म में होने वाले इजाफे से भरपूर फ़ायदा उठाकर अपने लिए बेहतर रास्ता इख्तियार करने का मंसूबा बनाने की कोशिश करें। अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद के साथ माली मामलात पर बहस करने से गुरेज़ करें, क्योंकि आपके दरगुजर और मुतहम्मिल मिजाजी से काम लेने की वजह से बहुत जल्द सब कुछ मामूल के मुताबिक आ सकेगा। आज अपनी क़ुव्वत बर्दाश्त को बढ़ाने की कोशिश ज़रूर करें, क्योंकि आपके लिए यही बेहतर मौका होगा कि अपने तयशुदा अमूर के मुताबिक अपने घर में तब्दीलियां पैदा करके अपने वक्त का मौसर इस्तेमाल यकीनी बना सकें। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج اپنے مالی فوائد کے حصول یا اپنے مالی معاملات میں کامیابی کے لیے بہترین منصوبہ بندی کر سکیں گے، کیونکہ مستقبل میں آپ کے لیے سامنے آنے والے معاشی استحکام کے مواقع سے آپ کو بہرحال فائدے حاصل ہو سکیں گے۔ آج مصلحت پسندی سے کام لیں اور اپنے خیالات کا اظہار کر کے صورتحال کو زبردستی اس کے مطابق بنانے سے گریز کریں، ورنہ گرما گرمی کا ماحول پیدا ہو جائے گا۔ آج اپنے دوستوں کے ساتھ آپ کے تعلقات مزید مستحکم ہو سکیں گے۔ آپ کو اپنے نئے کاروباری منصوبوں کے بارے میں مکمل جانچ پڑتال کے بعد ہی عمل پیرا ہونے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ بھرپور طریقے سے اپنے مسائل کے حل کی جانب توجہ دے سکیں۔ لیبرا، برج میزان۔ آج اگر بات آپ کی ملازمت یا ملازمتی امور کی آ جائے تو پھر آپ کو مصلحت پسندی سے کام لینے کی کوشش کر کے اپنے جذباتی اشتعال پر قابو پانا ہوگا، اور کسی بھی حالت میں حالات کا شکوہ کرنے یا دوسروں کے سامنے اپنے مشتعل جذبات کا اظہار کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اپنے سینئرز اور اپنے ساتھ کام کرنے والے افراد کو اپنے غصے یا اکتاہٹ بھرے رویے سے بچانے کی کوشش بھی کرنی ہوگی۔ اپنے اندر جنم لینے والے بے چین جذبات کی شدت سے اپنے آپ کو مارنے کی کوشش نہ کریں۔ آپ کو دوسروں سے لین دین کرتے وقت یا اپنے معاملات کی انجام دہی کے دوران اپنے الفاظ کا انتخاب سوچ سمجھ کر ہی کرنا ہوگا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنے بارے میں پیدا ہونے والی غلط فہمیوں کو ختم کرنے کے لیے آپ کو بڑی وضاحت سے صورتحال کا تجزیہ کرنے کی کوشش کرنی ہوگی، لیکن اپنے کام میں حاصل ہونے والی کامیابیوں کی وجہ سے آپ کے ساتھ کام کرنے والے افراد بھی حاسدانہ جذبات سے مغلوب ہو کر آپ کی مخالفت پر اتر سکتے ہیں۔ آج گھر میں آنے والے مہمانوں کی خاطر مدارت کے لیے وقت نکالنا ہوگا۔ پچھلے کچھ دنوں سے کام کی زیادتی کی وجہ سے آپ کی مصروفیات میں اضافہ ہونے سے آپ کی شریک حیات کا غصہ بڑھ چکا ہوگا، اسی لیے اپنے آپ کو پرسکون رکھنے کے لیے اپنے معاملات میں موجودہ بے ترتیبی کو ختم کر کے اپنے گھر کے کشیدہ ماحول کو پرسکون بنانے کی کوشش کامیاب بنائیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج ماحول میں صبح سے ہی پائے جانے والے ذہنی الجھاؤ سے جان چھوٹ سکے گی، جبکہ اپنے دوست احباب سے ملاقات کے دوران اپنے غصے پر قابو پا کر اپنے آپ کو پرسکون بنانا بھی بہت ضروری ہوگا۔ شام میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ باہمی مشاورت کر کے کسی سیر و تفریح کے پروگرام پر عمل پیرا ہو سکتے ہیں، لیکن اپنے اخراجات کو مد نظر رکھنا لازم ہوگا۔ اپنے ارد گرد موجود افراد سے ان کی صلاحیت کے مطابق کام لینے کی کوشش کریں، اور اپنی تنقیدی صلاحیتوں کے اظہار یا اس کے بے دریغ استعمال میں احتیاط کر کے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، تاکہ پوری توجہ اور تندہی سے اپنے اہم امور کی تکمیل کرنے میں کامیابی حاصل کر سکیں۔ کیپریکورن، برج جدی۔ آج آپ اپنی محنت اور لگن سے کام لے کر بآسانی اپنے معاملات نمٹا سکیں گے۔ ان معاملات کے نتائج سامنے آنے سے آپ کے لیے مالی مفادات کے حصول میں کامیاب ہونا بہت آسان ہوگا۔ اپنے آپ کو مالی شکوک و شبہات اور بے بنیاد خدشات سے دور رکھیں، اور کسی بھی قسم کے وہم کو سر پر سوار نہ ہونے دیں، ورنہ بلا وجہ کی پریشانی مسلط ہونے سے آپ کا سکون غارت ہو جائے گا۔ بہت سے معاملات ایک ساتھ سامنے آنے کی وجہ سے آپ کے لیے کسی ایک کا انتخاب آسان نہ ہوگا، جبکہ اپنے آپ کو پریشان کرنے کی بجائے آپ اپنی خفیہ صلاحیتوں سے کام لینے کی کوشش کریں، کیونکہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ کس کام کو کس طرح سے انجام دیا جا سکتا ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج آپ کو اپنی ترجیحات کا تعین کیے بغیر عملی اقدام اٹھانے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ اگر آپ نے منصوبہ بندی اور صحیح وقت کا تعین کیے بغیر کوئی بھی عملی قدم اٹھایا تو اس کی وجہ سے آپ کے راستے میں بہت سی خفیہ رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں، جس سے بد دل ہو کر آپ کامیابی حاصل کرنے میں ناکام بھی ہو سکتے ہیں۔
آپ کو اپنے پرانے یا التوا کا شکار معاملات کو بہتر انداز سے حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور اپنے مقاصد کے حصول کے لیے مزید اخراجات کے لیے بھی تیار رہنا ہوگا۔ آپ کو اپنے اہم کاغذات کی حفاظت کے بارے میں خاص احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہوں گی، ورنہ آپ کے لیے بہت سے خطرات جنم لے سکیں گے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج اپنے خاندانی مفادات کے حصول کے لیے آپ کو کسی کاروباری سفر کی منصوبہ بندی کرنے کے علاوہ اپنے عملی اقدامات کے بارے میں بھی سوچنا ہوگا تاکہ کسی بھی حتمی نتیجے پر پہنچا جا سکے۔ آج رقم کے حصول میں وہاں سے کامیابی مل سکے گی جہاں سے آپ کو نہ ہونے کے برابر امید تھی۔ اس کے علاوہ اپنے معاملات کو مکمل کرنے کے لیے آپ کو اپنے شریک حیات سے لازمی مشاورت کرنی چاہیے اور اسے مد نظر رکھتے ہوئے اپنے معاملات کو نئے سرے سے ترتیب دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس کے لیے چاہے آپ کو اپنی ضد اور انا کو پس پشت ہی کیوں نہ ڈالنا پڑے یا کئی خطرات کیوں نہ مول لینا پڑیں، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ آپ عقل کو بالکل ہی خیر بات کہہ دیں۔